وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. حضرات، یہ مہینوں متبرک محرم الحرام مہینوں عزت جو مہینوں ऐं اسلامی سال جو پہلو مہینو آہے، ہن مہینے جی وقت، ہن مہینے جی عزت اصلوں کھان وٹی تھی آئی آہے، ہیئر کو پوء تھی آہے منڈ کھان وٹی، خاص کر یوم عاشورا ڈہیں تاریخ عاشورے واری یا بھی منڈ کھان وٹی ان میں کئی ہوا کے عجیب غریب چاہن اصلوں کھان وٹی یا تاریخ مشہور معروف ہوئی نبوت کا اگ اسلام کا اگ بھی یا تاریخ مشہور معروف ہوئی ایترے قدر جو قیامت جو معاملے قیامت تھی پئی وہ بھی حدیث میں اچے تو وہ محرم جو مہینہ ہوں تو محرم جو مہینے میں قیامت تھی بھی صدی معلوم نہ ہے اللہ تعالیٰ کہڑی بھی صدی آنے تاں کہ پڑھ معلوم آ اگے آدمی جٹ چند چوبیس صدی ختم تھی بھی بھی تھی تھی کان کا بس چوبیس صدی مانا ختم قیامت تھی ویسی حالانکہ ہاں پندرہ صدی جو ہاں سترہ سال شروع تھا مطلب پندرہ صدی جا بھی چھ سال پورا تھی ویا ہاں یار تو سو ست مطلب ستر سال پندرہ صدی جو ہلے پہ اگتے اللہ تعالیٰ جیتر منظور ہوں امید تھی تو یہ دولت آ چوبی صدی تھی یا پندرہ یا سوری یہ دولت آ جیتر صدی اللہ تعالیٰ آنے برحال صدی مجہول آ صدی نہ معلوم آ تو کہڑی صدی میں قیامت تھی ہوئی باقی مہینہ معلوم آ تو قیامت والا مہینہ محرم جو مہینہ ہوں تو یہ بھی معلوم آ تو قیامت والا ڈیارو وہ جمعے جو ڈی ہوں تو تاریخ بھی معلوم آ تو قیامت والی تاریخ یہی محرم جی ہوں ہے وقت بھی معلوم آ تو وہ قیامت والا وقت جو کون سو صبح جو پہلو پڑھ رہی تاریخ پہلو پڑھ جو کہ صبح جو پہلو ٹائم ہوں تو جو قیامت تھی وی سو چکی نہیں باقی سبھی معلوم نہ ہے جنہیں بھی اللہ آنے بہرحال یہ مہینہ محرم الحرام جو منڈ کھان وٹی وہ برکت عزت والا ہن مہینے جو دہی تاریخ میں روزے رکھنے جو حکم فرما سرات آج دس سے بہت اللہ جب ماں اللہ تعالیٰ وٹ ماں کو میدا جو آدمی آشر جو روزے رکھے تو بیو جو کفر اللہ اللہ سن جا گناہ بخشی دو اور گزر الحکر سار جا بارہ مہینہ جا گناہ اللہ سن بخشی دو محرم جے دہی تاریخ میں روزے رکھنے جے کریں جو یہ ہوتی ہے عید جو لہارو ہو بنی اسرائیل جلال جو موسیٰ علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ ان عیدی میں فتح ہری شروعن وارا بودی مری را جنہیں کہ موسیٰ علیہ السلام شکر طرح دے یہ ہو روز رہے ہو سر نبی سے ایک جنہیں مارن جو ماں سمائیوں آن احب کو بے موسیٰ ماں قدی وقت دار ہے موسیٰ علیہ السلام سا جو بھی نبی جامعہ بھی نبی ہیں ان کے ماں بھی روز رکھوں روز سے پانی روز رکھو پر فرمائیوں کہ یہ روز جنہیں مخارف رکھو اور ہکڑوں نے رسول اللہ فقط دہی جو ہے اساں جلا رسول نبی یا وین سواد جو روز بھی ملائے جے نانی دہی یا دہی ائی جانی فقط ہکڑ روز رکھن مکوہ دہی سا یا ہی ملائے یا وی دہی سا نائی ملائے مانا نانی دہی بھئی گل یا دہی یا ہی بھئی گل یہ روز جو حکم آئے گا صحابہ جو بارہ مہینہ گزر حج والے روزے میں اللہ جب تین سال جا تو کو سال گزر دو سال ایندڑ حج والے روزے میں تین سال جا قرآن باپ ہمارے میں تو یا تاریخ ہو یہ مہینہ اصل کم پر برکت وارو عزت وارو قدرت کی یا گال تھی جنہی مہینے میں انہیں دہی پاری پہ ہی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت بھی تھی پئی عوام جڑے کے شاید یہ مہینہ مشہوری پہنچ ہوا عوام جو شاید یہ مہینہ محرم جو مشہوری امام حسین جو کرش ہوا حالانکہ یہ کونے اگے ہی مشہور ہو یہ واقعہ اگے چھا انہیں دہی تاریخ ہے اللہ تعالیٰ ساتھ رہا کے یہ تاریخ ہوں صحیح معنی میں اسلام جے تاقید اسلام جے اسو مزاد ملحان جی توفیق عطا فرمائے تو سا کامیاب بنی سلام شریف اللہم صلی اللہ علیہ وسلم و بارک علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی الذی لا نبی بعدہ وعلى آله وصحبه اجمعین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
فلنبلغنكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الله جل وعلا شانو ان آیات میں امت محمدی کے تکلیف جے سان لا صدر جلا استقلال جلا غم جے کھان لا توقع کا جلا اللہ تعالی امت محمدی کے تیار کو کرے ہن یہ جو یہ تو کون سی یہ امام حسین جے چار کا پول چھن یہ تو کون ہے میں قران اگیا امام حسین شاہ دے پو وا امام حسین رضی اللہ عنہ ہن آیت متھا عمل کرو امام حسین جے سارے قبیلے ہن آیت متھا عمل کرو اللہ تعالی فرمایو تو بل نبل بنکم قسما اسا کے پنج ذات صفات جو اسا تما کے ضرور آزمائیں داسے بل نبل بنکم قسما اللہ تعالی قسم لو گئے تو ضرور ضرور اسا تما کے آزمائیں داسے ولی ہو جو امام ہو جو اہل بیت جو اصحاب جو بزرگ ہو جو نیک ہو جو بد ہو جو اسا تما کے آزمائیں داسے چھا سا بل نبل بنکم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الاموال والانفس والثمرات كترا دنيا جا خوف ہندا جنگ جنگ جا لڑائن جا دشمن جا خوف ہندا بکھو ہی جو قحط پوندا بکڑ پوندا بیماری پوندو مرض پوندا آکھن جو آکھوں مری ویندو پٹ مری ویندا زادو مری ویندو ہاں کئی ماں پان مری ویندو مگر قسم قسم تکلیف سا مصیبت سا اساں تاکہ ضرور آزمائیداسے مومن جو شانا انہی آزمائش لا تیار کی ہے پان کے آماد کر ہو جڑی تاکہ تکلیف اچے تاکہ چھا کرنا بل نبل بنکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات توجہ میوا ہلا میں دا تاں جو فصل برباد تھی ویندو ایتا جا جو مکھیا میوا جن اولاد مٹھڑیا نیاں میں پٹڑا ہے کلی تا جن دی اولاد ہا مری ویندی انہی کو تا جدا تھی ویندو باہر لا یتیم تھی پوندا اور تو رن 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 بن جی ویو کہ تکلیف تا کہ دیدو بولے تو کہ اچھی بنیا فبشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا لله و انا الیہ راجعون اے پیارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جڑی مجھے بالن تے تو جو امت جڑی یہ تکلیف اچھی بنیا نا ائے وہ صبر کر تو صابرین کے پیارا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم تو بشارت جے کہ تکلیف جبت میں چون انا لله اسا اللہ جا وإنا إليه راجعون اسا بھی خدا جاہوں خدا دے بندا سے جو کچھ ملی ہو سو بھی خدا جو ہو یہ بھرو تے بھی خدا دے اولاد بھی نہیں ہو رہی وئی مال بھی نہیں ہو رہی جو عزت بھی جی نہیں ہو رہی وئی جو نفو نہیں ہو او نفو ہلو جو جنو بھی اللہ ہو وقت بھی اللہ اسا اللہ جاہوں جکی صبر کن تھا پیا ان کے مبارک دے بشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم والرحمه واولئك هم المهتدون اي قال مصطفى ان جمت الله جو خاص رحمت بي ان عام رحمت بي جيڪي صبر ڪندا صابرين تي الله جو رحمت عام بي ۽ خاص بي اولئك هم المهتدون ۽ هدايت وارا بي هي خدا بي هي سچا بي هي صحيح بي هي جيڪي مصيبت ۾ صبر ڪن ऐं अलाह जो रुजू कर रब फरमाए थो उन कामयाब बि आहे हिदायत वारा बि आहे मुंहिंजूं ख़ासि ऐं आम नेमतूं हुनजे घर में क़ुरान कीअं थो फरमाए त मुसीबत मोहन जो अहिड़ो छा तकलीफ़ मोहन जो अहिड़ो ॾास आहे अलाह ताला सां तव्हांखे तकलीफ़ुनि खां बचाए वरी तकलीफ़ूं अचनि त अलाह ताला हुते सब्र जी टोटी कंदा क़ुरान ईअं फरमायो इहे वाकिया इहे हंगामा इहो इम्तिहान रसूल अलाह सलाह जे असहाबनि ते आया خود حضور پاک جو ذات پاک تھی آیا ہے اصحاب کرام تھی آیا امام اہل بیت کرام تھی ہوا کے آیا اور سبھی ان میں فل پاس بنیا اور سبھی ان آدم سے عمل کر ہلا گا اساں کے سبق سکھارے گا کہ جی اس طرح تکلیف میں مصیبت میں پر جو انداز رکھوا تو وہاں کے بھی انہی انداز رکھنوا حضور اس نے بفیر فرمائی تو وہاں کے مصیبت میں ایو انداز رکھوا پر جی نہ پھیلانی آپ ان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ بن مسعود فرمائیں دعا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بداب الجاهليه رواه الترمذي رواه مسلم عبد الله بن مسعود فرمائی دعا
حضور سے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم تو ٹے گناہ اہڑا ہے جو وہ کرے تو پیو وہ ماں محمد مصطفیٰ جو نہ ہے مجھے جماعت میں نہ پانچ جماعت والے کڑھوں تھا پیا کہڑا منظر بل خدود و شکر جیوب ماتم میں ماں پہ پیارو مری آ پٹ مری ہو زار مری ہوئی پیو مری ہو بھا مری ہو کو کری مری آ یا پانچ پیر مری آ پانچ استاد مری آ پانچ مرشد مری آ کیر بھی مری آ ان کے ماتم میں جو کو ماتم تھو کرے ضرب الخدود جن پانچ منہ کے تماد ہوں اشینا پٹیں رار پٹیں وہ شکر جڑوں پہ اشینا پہ گریب پاڑی کپڑا پاڑی ماتم رار پہ چھری چھگئی منہ کے تماد ہوئی بکم یہ جاہریت جی جاہریت وارو نمونو کرو ہاں دعوا کئی من فخر کئی پنج ذات پہ تو ماں صحیح نہ ماں قریشی آیا ماں مخدوم آیا ماں بزرگ آیا ماں فلاں مطبر آیا جن پانچ ذات سے فخر کرو پنج قوم سے فخر کرو جن ٹو ماتم کرو مجھے نبی مصطفیٰ فرمایا لیس میں نہ یہ ماں محمد رسول اللہ کی جماعت میں نہ ہے یہ اصانی جماعت میں نہ رسول اللہ کی جماعت وہ ہے جن جڑا قرآن فرمائے تو پہ تو بشر صابرین وہ جے صابرین رہا اے پیارا محمد جے صابرین رہا یہ ہر بیت صابرین امام حسین صابرین ہاں امام حسن صابرین علی مرتضیٰ صابرین حضرت عثمان صابرین یہ سب صابرین ہا یہ صابرین جے کم کرے وا صبر کرے وا بشارت بھی ہن جلا نعمت بھی ہن جلا رحمت بھی ہن جلا تا جلا سبق بھی ہن جلا ہن اے اللہ جی رحمت بھی ہن جلا یا باقی جے صابرین نہ ہن نبی سے مطلب جماعت مجھے ہے جو صابرین بگ جو صابرین رہے وہ مجھے جماعت میں داخل رہے حضور کے جماعت میں کڑھی چھو اللہ تعالیٰ کے نبی پاک کے جماعت میں نہ کر جماعت میں داخل کر کرا شریف اللہم صلی اللہ وسلم بارک اللہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم النبی مالک اندر اشاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عربون اربون فی امتی من امر الجاہلیت لا یترکونہن الفخر فی الاحزاب والطعن فی الانصاب والاستذقاء بالنجوم والنیاحۃ وقال الناحیۃ اذا لم تطلب قبر موتها تقام یوم القیامت وعلیہا سربان من قطران و درع من جرب پار فرمایوں تو چار مرد ہیں مجھے امت میں نبی جی فرمایا چار مرد مجھے امت میں ہیں جیسے جاہلیت والے زمانے کا تھیندا اچن تھا پیا لاجت رکون ہن مجھے امت میں سے چھ جی نہ مرد پہ جی ہیں اور اس میں بد پہ جی ہیں مجھے امت میں سے چھ جی نہ کیڑا چار مرد الفخر فی الاصحاب جو پر جی ذات تے فخر کر کے مجھے ذات بڑی ہے ماں خاندار ہے بڑو جہا ہاں ماں بڑو ماں بڑی ایک اٹالے والے بڑی مجھے ذات ہے وطن فل انصاب بے جے نسب میں تانو ہن فلاں کوریا فلاں مچیا فلاں ہیا فلاں ہوا بے جے نسب میں تانو لے پاس کے نما قریشی ہما سید ہا ما بڑو بہت بڑا ہا مجھے ذات تے فخر کر بے جے نسب میں تانو ہن اے با جو ورس اس کا بن جو میں جو مین جو بس وری ستاروں کو سمجھن ہا فلاں ستارو بلا ہن سی مین ضرور یہ وسد یہ ستارے جو اثر مین جو بس وہ وہی ستارا لوگوں سمجھن عربی کہنا ہا ہٹ چوتھوں انیاحتو چوتھوں میت متھا یا کہ پیارے جب مرنے وفات متھا وہی ماتم مرائن باہے باہے مہینے چھے چھے مہینے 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 خاص خاص تاریخ سے ماتم مرائن فرما نبی شریف فرمایو یہ چار مرض مجھ امت میں رہن جو امت نے کہ چھے دے ہی نہیں تو فرمایو انیاحتو اذا لم تطلب قبر موتها تقام یوم القیامت و علیہا بال من قطران ودرون من جرب یا ماتم کا بھائی عورت خاص کے فرما تھا جگہ ماتم تھی کرے عورت کو جو مرس مری ہوگا پوچھے مرس مری گا تبھی ان حکومت چار مہینہ دہ دی سو میں بے بس چین مہینہ دہ دی گا پوچھ مرس جو ماتم نہ کروا پوچھ جو ماتم نہ کروا سو جو چھو سے چھو ودیگ نہ ہے بے کنجرہ بھی وہ ٹے جارا وہ دیگا ہے کون باقی جگہ ماتم تھی کرے کہیں بھی پیارے رہا پیر رہا مرشد رہا ہاں پنجے پٹ را زار پنجے مرس را تو بھن نکی کرے مرن کھا گے فرما تو بھن نکی مرن کھا گے قیامت میں اللہ تعالیٰ انہی عورت کے بیارے انہی کے دام بھر جا کپڑا پہ رائیں گے ہے انہی کے جرب چبا
گھر جن کے چوان گھر سجے بدن میں اللہ تعالیٰ اٹھوا کہیں گھر ڈے چی تو ڈانبر کے بدن کے ملے میں تو دودھ کی باہ ڈانبر کے پیوں کے بدھی ساڑی یا سزا ہے ان رن کی جکا رن ماتم تھی مل ہے اللہ سا تا اڑے ماتم کا بچائے کہ قیامت کے دہاڑے ڈانبر پائے جہنم کی باہ ساڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانچ جماعت کھائیں ماتم والے کے کڑھی تڑے چڑے اللہ سی نبی سی دربار میں ترن کا شر بچائے تراشی وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون قران فرمایو جيڪي صبر ڪن ٿا ڪپڙا نه ڦاڙن ها هن نه پچا نه ان جي لاءِ بشارت آهي رحمت ان جي گھر ۾ آهي عام رحمت به اتي خاص رحمت به اتي هدايت به اتي عن ابي سيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم النائية بالمستمية رواه ابو داود ابو صاح حديث سنجا ٹھیر حديث سنجا کتاب بھراتا ہے حديث سنجا کتاب بھراتا ہے انہی بارے میں کوئی نو مسئلہ تھا قدیم مسئلہ فرمایا فرمائے ہوں حضرت ابو سيد الخدري فرمائے رسول الله صلى الله عليه وسلم بن عورتن تے لعنت کیا بن عورتن تے لعنت کیڑی الناحیت والمستمعات ایک وظیفہ جکا ماتم تھی کرے پئی یہ وظیفہ جکا ونی بدھے تھی پئی ایک وظیفہ جکا ماتم کرے کہ جکا ونی بدھے محفل بنائے بدھو تو کھما کے سلے آئی پاڑے راجو گڑ تھی پاڑے راجو ایک بے کے سلے گڑ چھو اچھو تو ماتم ملھائیوں نبی جی فرمایو جکا ماتم کرے تھی پئی انہوں تے بھی لانت جکے تے ویٹھو جنت نام کروا انہوں تے بھی لانت اللہ سا تاکہ نبی جی لعنت کا شر بچائے رسول اللہ جو رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم ان کی لعنت کا بچائے اڑے پٹکے میں فیض کیڑے ملو اڑے ماں تما سا کے ملو تھا نہ خدا ہی ملا نہ بسا دے سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ لے نہ ہولے نہ خدا جی رحمت ملی کچھ بھی کون جو جان ہو کا حکم خراب اللہ تعالیٰ کی یہ حکم کرائے جیسا خدا جی طرف قرب تو ملے ثواب تو ملے تو سا کامیاب ہے سیدنا شریف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبارك الله سيدنا ومولانا محمد تقليب دونهم تي يتي خدا جي طرفا تقليب دونهم تي يه خدا جا پيارا خدا جو خدا جي تقليب الله جي امتحان تي خدا جي آشتر جي آشقا پيچھا کن پٽي پڙي ڪيترا پڙي ڏي ڪنهن لاءِ پڙي ڏي ها ڪنهن لاءِ پٽي ڪنهن لاءِ پڙي ڏي عن سعد رضي الله تعالى عنه قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم اي الناس اشد بلاء قال الانبياء ثم الامثل فالامثل يبتلى الرجل على حسب دينه فان كان في دينه صلبا اشتد بلاؤه وان كان في دينه رقه هون عليه فما زال كذلك حتى يمشي على ارض النبى ليس له ذنب رواه الترمذي سعد فرمائندو رضي الله عنه رسول الله خود پوچھو سلام معاملہ عجیب ہو معاملو عجیب مانو بھلی تو ہے پیا لیکن نبی سے خود پوچھو یو اصحاب پوچھو یا رسول اللہ ایو الناس اشد بلاء اے دنیا میں بلا گھنی تکلیف گھنی مصیبت گھنی مصیبت کہاں چاہیے دعا یہ تو کو پوچھے ہاں یہ ملے ملے کو پوچھے ہاں کہ ذاکر کو پوچھے ہاں یہ نٹور کو پوچھے ہاں تیرا سے تکلیف ہی دیو نہیں چاہیے وہ گنہ گار ہو جائے خراب ہو جائے ہاں پوچھو مانو ہو جائے خدا سے کورو ہو جائے جب خدا کی کاوڑ ہوجے تکلیف انہی چاہیے بیا اساں یہ چاہوں ہاں حضور نے فرمایا کہ تکلیف انہی کا چاہیے بیا قرآن فرمایا الانبیاء ثم الامثل فالامثل فرمایا بڑی بڑی تکلیف وڈو وڈو امتحان پہلے ای تو لبھ نہ تیا تو نے بن جو درجو اتم نے بن جو درجو وڈو وڈو اللہ جو امتحان بڑی وڈو تکلیف بھی بڑی جے راوٹ دے لاڑو دا وہ فالامثل سمل امسل فرما پو جی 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 کہ نبی جا تابدار ایندہ ویندہ جی جی ہوں کے تعلق نبی ساتھ جو لگے جو ہوں دو انہوں نے کیوں تکر تقریفی نبی لکھا پو آئے اصحاب جو در جو اور جا جو در جو اور یا ہمارے ساتھ جن جو در جو عالمان جو در جو یہ جی تر جاتن دا ویدہ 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 نبی جا نبی لکھے اور تکر تقریفی ہوں تینے بھر ہے جی وہ پاک تفصیل فرمائیں بہر فرمائیں تفصیل ذکر دین ہوں جو مضبوط آ دین میں بھی پکو آ تکلیف بھی پکی بج دین میں سست آ کچو آ
تقریب چھوڑی دی مت انا امراد پھری وے مت کر مخ پھری وے مت مرتا تھی وے راز مری وے تے بس سونی راز مری وے راز اچھا جو اسلامی طرف ہاں ہزار ہو یا دس اگے ماں بدھا رہا وہ زمیندار ہو چا اسرائی صاحب وہ دکھی تسی بن کے ہوندی چھو گی تے تو دو کھٹا دے چل میں چکی ہو گیا واجو چل میں جو دیکھو نڑ ہوں تو بس بہت پی ہوندی اج چلم نڑ بات میں نڑ بھی چکی تو کو ٹوڑ بھی کرے تو سڑا دی پڑے تسبیح پھر کھٹے تے بھی دکھی کھٹ تسبیح واہ بھائی دکھی پڑے جی سڑا دی پڑے تو کو ٹوڑ بھی کرے اساں ڈھا ہوندا سی اس دا سوری کے اللہ دی شان بچا جی میں ہکڑی بھی بکراڑی کوڑی پھندر می بس ساری جی رات جی تی رات تی پروٹھو ہرار کائرا نکلی نسلی شیر میں کچی پئی ہاں یہ راتوں پر میں پھس پئی گپ میں نکلی نکلی گان دا رات مری وئی صبح تے چوں اگے صحیح سرائے صاحب تی جی میں نکل نہ سکی گپ جی گچی دی پئی ہن گھنے ہی لوکی تو تھے پر ہیر کے مر جی سال پڑے بیٹھو گاہ نکی جہاں اجے شہر وچ خدا کو میں ہی بھائی سچی آئی جو میں میری مارس تھی میں ہی ہوئی ارے کوڑے بلے کوڑے ملا دے بسے یہ کہی وہ تصویر کھڑی توڑی توڑے کھڑی تصویر کھڑی کھڑی کی آخر ماں روز سراد پہا پہ تو میں ہی مجھے مری نہیں بھائی تصویر کھڑی توڑی کھڑی کی سرادی چھوٹی میں جو مری بھائی تو بات تصویر بھی چھوٹی نکلی چھپو دین جو کچھ تھوڑی تکلیف آئی سراد پی کر دے اللہ کے شان اصل دے آتے تین تین سال کا بعد لٹھو سے پانچ چند سال لٹھو سے ویچارے کے فارج تھی پی ادرک تھی پس زبان کے ایڈو اثر تھو جو زبان زبان میں صحیح لفظ نہ پو گلائے را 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 کر یہ مری اللہ سا تو کے پنجے گرفت کا بچا پنجے نعمت جو شکر نصیب کرنا ہے اللہ تعالیٰ تکلیف نہ لے جو تکلیف بچے اللہ تعالیٰ تکلیف کے صبر کی توفیق عطا فرمائے نبی سے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم جی دین پہنچو یہ تکلیف وڈی بھائی دین جو کچو آ تکلیف تھوڑی بھی تو متا کھلی وجے ہما گال کزال کا ہٹا یم ہی اللہ ارد ما لہو زمب فرما تھا اللہ والا جے کہ ہوندا ان کے تے ایویں تکلیف ہوئی جو جو ہندا ہندا انیا جی رہی ہوندا تکلیف جے کرے اے پاک تھی ویندا جی رہی ہوندا یا مرد ہی نہ تے سب گناہ کا پاک تھی پو مری ویندا تکلیف میں مصیبت میں گناہ جی کاٹا تھی ویا تا جے پچھاڑی میں پاک جی رہی ہوندا گناہ کا پاک تھی ویندا اجا مرد ہوئی نا اگے گناہ کا پاک تھی نہ تو ایکو گناہ بھی سمے تے نہ ہوندی تا کر پاک دی خدا وڑ پچ حضور نے یہ فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم ہاں تو تکلیف اے مصیبت اللہ والوں جو دادا اللہ والوں جو قادا اللہ والوں جو میراد ہے اے تم تے سی ہے ظلم کیو قہر کیو بے نہ کیو بے ہاں پٹ پٹا پٹ پٹا پٹ پٹا یا خدا ہی ملا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے اللہ سان تاکہ امام حسین حضرت جلالہ جی وہ صبر والی ترقی نتا فرمائے انہیں جی اطاعت عطا فرمائے انہیں جی سیرت عطا فرمائے انہیں جو قرآن سا کوئی صبر عطا فرمائے تا صحیح معنی میں وہ اسلام محرم میں ملائے تو صحیح معنی میں اسا امام حسین جو غم صحیح معنی میں ملائے پر جگہ یہ نہ ہے تو غم غم نہ ہے وہ غم غم نہ ہے اللہ تعالیٰ اے غم کو ساتھ آگے بچائے کراچی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم و مولانا محمد النبی الامی وعلى آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین عن زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تركت فیکم ما ان تمسکتم به لن تزلوا بعدی و احدہما اعظم من الاخر کتاب اللہ حبل ممدود من السماء الى الارض و عترتی اہل بیتی ویترتی آل بیتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض فانظروا کیف تخلفونی فیہما رواہ الترمذی زید بن ارقم فرمائے رسول اللہ وصیت فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم نبی مصطفیٰ اساں کے بیدار کر پنج امت کے نبی سے جان عطا فرمائی ہیں ہوشیار تو خبردار مجھے وصیت اللہ فاتح کے رسول اللہ کے وصیت دے عمل کی توفیق عطا فرمائی فرمائیں انی تارک فیکم پان فرمائیو ماں ویندس ماں بنا تو تما کا وفات کرے ویندس دھوکو مٹائی دس روزے پاک جے اندر ویندس تما کی دسی نہ سکندا ماں دھلے ویندس پر انی تارک فیکم ماں انت ماں انت مسد گم بھی لن تزلو ماں ایری شے چلے ویندس جے کہ تما جے کری وٹھندو تما کا پو تما کڑی بھی گمراہ نہ بنبو ماں کا پو تا لن تزلو گمراہ نہ بنبو اے تا پر
آزم آزم من الآخر بشی وجو تکی شے بی کھا بلی آدھا تھی ولی شے کہی کتاب اللہ حبل ممدود من السماء الارض اللہ جو کتاب اللہ جو قرآن آسمان کا بٹی زمین تھی یا اللہ جی رسی مضبوط یہ پہلو نمبر مجھو قرآن رسول اللہ فرمائے پہلو نمبر مجھو قرآن کتاب اللہ یہ ہی ہاں شیمہ تھا ہمیں سرے میں اج نبی سے روزے پاک جن آرام ہیں اج ہی جو قرآن ساری کائنات ساری دھرتی سے مجھے قرآن ہڑے یا امانت رسول اللہ یا وصیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جو ویترتی اہل بیتی بے مجھے نج اولاد اترتی منا مجھے خاص مجھے اولاد نج مجھے اولاد مجھے اہل بیت کرام اوہی نمت تہا میں چھرے میں دس معلوم تھے دے کیا مدد تک رسول اللہ کی اولاد بھی دنیا میں آئے یہ قرآن کیا مت آئے نبی مصطفیٰ دی آل نبی بھی قیامت تے آئے پر کی اس نے آنوں تے کیرا آلا کیرا آلا ہاں سے جو پنجاب مارو سے دے چے وہ بھی آل رسولا جو پنجاب دے جو پسانا بھائی پیے چے دے وہ بھی سمجھ رہا سیدہ پر کی اس نے سیدہ کیرا آل کیرا تو فرمائیوں وَنَنْ يَتَفَرَّقَا حَتَّى جَرَدَ عَلَيَ الْحَوْزَ فان سمجھ مجھے سید ہوا مجھے آل جن چلی آئے جو مجھے آل مجھے مجھے آل مجھے سید مجھے آل بیت مجھے قرآن بھئی قرآن میں بکٹ ہوں دا گل ہوں دا رہنگے تفرقہ ہر کس ایک دیکھ مجھے دار نہیں دا حتی یردہ علی الحوض کیا مطلب بھی کہیں میں مقام میں پر ایک دیکھا لہوں دا تاج حوض کو سردے ما محمد رسول اللہ صاحب بھئی اچھے کٹھا تھی دا مجھے آل قرآن بکٹ ہوں دا آنے پانے پانے صاحب کرو پانے مجھے فیصلو جو جا آل رسول اللہ جو قرآن صاحب شاملہ وہ سید بیا آل رسول بیا آل نبی بیا وہ حوض کو سجکدار بیا باقی کالی محمد میں جو کالی اللہ یار کمی بیا کمی یہ بتا قرآن چاہے کہ ہو چاہے بی قرآن چاہے الف ہو چاہے بے وہ فیصل تو ہاں پال منی کرو اللہ ساتھ آگے انہی فیصل جی بھی توفیق عطا فرمائے ساتھ ہے چور جی سنیان جی اللہ تعالیٰ اسا کے اکھرے وقت کو توفیق عطا فرمائے یہ تو انتھوں نے بڑھائے جو چور کے ساتھ بڑھائے ہوں سادھے کے چور بڑھائے ہوں اوہ خدا اکو جو اندھو بھی نے بڑھائے تو اسا کامیاب ہوں ہم اولئے تفرقا حتی جرد علی الحوض یہ قیامت میں بھی حوض کو سکے مجھے آل مجھے قرآن گردین دا فنزو کیف تخلفونی فیہما رب جس جو نہ مجھے لی بھی نیشن سا کہو تھا برتا کرو مانی سے دس تا بھی جا چو دسو متائیں ہیں جتنی ہیں جیتا بید بھی کرو مجھے قرآن کی پوری تابداری کرو دیکھیں مجھے سچا سید بھجن انہوں جی بھی تعظیم رکھ جو انہوں جی محبت رکھ جو اللہ ساتھ آگے سادات جی محبت رسیب فرمائے حسن حسین جی محبت رسیب فرمائے آر بید کرام جی محبت رسیب فرمائے بارن امام جی محبت رسیب فرمائے امام مہدی علیہ السلام جی ساگے نسی اسا کے اللہ تعالیٰ محبت رسیب فرمائے حضرت عبدالقادر جیلانی غوث اعظم پیران کے ہم تو لائے جی اسا کہا کہ اللہ تعالیٰ محبت انہوں جی اتحاد رسیب فرمائے یہ کہ سید جی محبت نہ ہے یہ کہ آ رسول جی محبت نہ ہے وہ مسلمان نہ ہے وہ تو مومن نہ ہے اسا جو یہ کی دعا یہ کہ سید جی محبت نہ ہے یہ کہ آ رسول جی محبت نہ ہے وہ تو مومن نہ ہے وہ تو مسلمان نہ ہے تو سید تو سیاہ ہو نا سمجھائے لئیے تو فرق آ حتہ جردا لے راہور یہ سیدا اے سید جو کو تابدار نہ ہے جو کو مخالفہ وہ منافقا آل رسول جو کو مخالفہ وہ منافقا جو کو کوڑے کے سید سمجھے وہ بھی منافقا جو کو کاج جاری کے جلہا مجھے نبیا جو کو تلہا کاج کا جاری بھی سید پاس رہے تو وہ دو عالم آ علام محمد قادری وہ دو عالم وہ دو پیرا انہا رکھا جنہا مرید ہے وہ چاہ ساہاں کہ تم سیدا نہ دجالا کذابا کولوا ابھی صاحب جو کوئی کہ سچو چوے جو کوئی کہ نبی کرے منے وہ بھی تے جا رہا وہ بھی کوڑا وہ بھی خبیث اللہ تعالی تھا کہ شریف خبیث سے کی توفیق عطا فرمائے نیک سے نیک کرو بد کے بد کرو کوڑے کے تم مجھے پوچھو میں تھا میں جو
ماسن ماسن سے ان کو پکایا نبی جو اولاد ہے حسنی بہا حسنی بہا مجھے قدم رسول اللہ کے قدم تھیا جیسے مجھے نانے نبی جو قدم مجھے قدم تھیا ماں عبد القادر کہیں بھی پنج رسول کے قدم کا پرے باہر نہ ویو آیا اللہ تعالیٰ کے بھی عبد القادر کے قدم کا پرے نہ وہ مسلمان نماز لبھی نا روزو لبھی نا مسجد لبھی نا ذکر لبھی نا باقی کڑا جیسے تاری جا یہ پکو مسلمان تھی جو کو نظر آئے وہ مسلمان ہے وہ بخابی ہے اللہ کا سمجھ مار کے اکل جو اکل کا فرمائے تو اسا مسلمان ہے سراسری اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اللہ سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم سراس اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اللہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین واستعینوا بالصبر یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین قرآن سجد کافر کے سجد یہ چل جائے کافرون قرآن کے پڑھے تو قرآن پڑھے کے ذات جو کہ قرآن سار کہہ لو مبارک جو کہ قرآن سار کہہ لو پٹن والے جو کہ قرآن سار جن جو کم میں ہے کاٹھی سا کم میں ہے پوتی سا کپڑے سا ان جو قرآن سار کہہ لو مطلب قرآن چوے تھا تو قرآن چوے تھا تو قرآن بولے تھا تو جو کچھ قرآن چوے تھو جو کچھ قرآن بولے تھو وہ بچائے ملا جو بدھائے ملا ٹکن خور تو ملا بدھائے پان جو مل ہوا چاہے پران جو مل ہوا ٹکن خور آیا تو قرآن بھی مل ہے جہڑے بن جی ارے شرم کے تو پران جو مل آئے اصل ٹکو تو کھائے جو کا گاہ تو کرے قرآن جی تو گاہ ان کی بھی پان ہو جو ملا تو ہو قرآن میں نہ منو سو ملا کوڑا ملا کوڑا دینے کا گاہ تو سب کوڑیا یہ نا ارے جب ملا کوڑا تو بھلا قرآن تو بدھائی کے یہ بدھائی پران بھی نہ پڑھے ملا بھی کوڑو مولوی بھی کوڑو عالم بھی کوڑو باقی ذات کے بدھائے بلکہ جہن میں بیٹھی ونجے بھلے بیٹھی ونجے جیسے ان بسم اللہ اچے تو قرآن اچے جیسے اس لیے کلیان اچے ذات کے نشے بدھائے تو یہ مسلمان بھی عاشق بھی آ قرآن کے چبرے قرآن بھی ملا ملا جو دشمن تو قرآن بھی دشمن اللہ اللہ تعالیٰ کہ شیطان کی کمبر خان شر بچائے شیطان جو گھبرائے تو اللہ تعالیٰ شر بچائے شیطان مسلمان کے کھب وقت موت گھمائے گھمراہ کے چاہیے اللہ تعالیٰ کہ شیطان کی کمبر خان بچائے قرآن سدے تو یا ایھا الذین آمنوا او ایمان وارو یہ کون چھے تو کافر ہو مشرک ہو منافق ہو یہ تو کون چھے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین اے ایمان وارو جن بھی کلمہ پڑھا جن بھی کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ استعینوا بالصبر مصیبت میں صبر کرو استعینوا بالصبر والصلاة اے نماز پڑھی نماز سا مدد وٹھو استعینوا مدد وٹھو صبر سا مدد وٹھو نماز سا ان اللہ مع الصابرین یقین اللہ تعالی صبر وارن سا گردا یا قران دی آیت یا بلغنی پڑے تبھی قران دی آیت جو کو ملو پڑے تبھی قران دی آیت کرما پڑھی تو غلطی بھائی ابھی کو پڑھے تو صحیح ہے قران تو ساگو ہے اللہ تعالی تعالی قران دی ما ان دی توفیق عطا فرمائے قران کی منو جی توفیق عطا فرمائے کیوں مولا لا ہتا قران جی منو پر موتی بیندا کتے وری تکوا جھولی میں کھلیندا تو کھلے سے بھی سائیں دادی دا ڈاٹھو پیار قرآن سا باقی مانا سا دشمنی ہکڑے ماں آئے ہو تھوڑو بھر جو ماں کے مل سا مسئلہ سے بدھا مت کہڑو کسی قرآن میں گھڑے تھی جان گھنا پسا کاجو کروں مجھے بڑا گھنا ہے تو بڑا گھر ہے جو مسجد کیسے گھنا ہے مجھے بھی مسجد کیسے تمام گھنا ہے ارے گھنا کیے کیسے تیر مسجد دو شہر میں ہے سب نے کیے گھر ہے جو تب بھی گھنا ہے بے مجھے کوئی حیرانا میرا پہلے کہ پہلے ہوئی کیے بے پیو کھول پیو کھول کھٹے نہ کھٹے نہ جلی کھٹے کہے پوتی بھی کہ جب تم آئے تو نہیں ہوں اگر آئے ڈھیر پر جیا قرآن جی میں توکھ لے پر جا ڈھیر پر جیا قرآن کے انہیں بچے قرآن کے غلے پنجے ڈھیر میں اندر مستور کہے سے اللہ اللہ قرآن جی جا یہ غلے پر کہے تھا قرآن جی جا مومن جی دل ہوئی تو قرآن کے پنجے دل میں جا رہے تھا پوت میں مسمع پکو تھا ماں جو رہی یاد ہاں ماں شاہ تو بلے جو رہا ہے جارے بنے پر بہا بلا پہنے تو رسی مطیو بھی کرو جنہا یہ کتاب کھڑ گا نہ تو قرآن جی سنے جٹھو اللہ سا کہا کہ قرآن جی سن جی آئے منجن جی توفیق عطا فرمائے قرآن تو فرمائے لو یا ایو الذین آمن استعین بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ایمان وارو مصیبت میں صبر کرو اے نماز سا مدد بٹھو ان اللہ مع الصابرین اللہ تعالیٰ صبر وارن سا گردہ تو مجھے امام حسین رضی اللہ عنہ سارو سات کربلا میں کہائے تو بچڑا پھٹکن پیا رت وہے تو 365 بدن میں
گھر دا چاہے پانی بندہ سب کچھ روزو روزو پیا پیڑ لا پان سے چکو نہ ہے تبھی اللہ کے دربار میں سجدے میں پیوا حسین جنے جا رہے حسین انہا بخ بچہ بار کہاری بھی نماز پڑھے حسین نماز نہ پڑھے اڑے حسین کے تو بڑھنے کو کھپے جیگڑی چاہیے سمجھی نیاز کرو تو سمجھو نماز پڑھ نیاز سمجھو نماز رکھیا نماز رکھیا نماز جی پڑھی انہیں نیاز ادا کروا چھو تو نماز پڑھو اللہم صلی اللہ سیدنا محمد والا آل سیدنا محمد سب نماز آئے سلا تو پڑھ رہا سبھی سبھی جگہ نماز آؤ سلا تو پڑھ رہا ہو سات نہ ہو اللہم صلی اللہ سیدنا محمد والا آل سیدنا محمد اے اللہ پیارے محمد بھی رحمت موکل پیارے محمد آل متھاں بھی رحمت موکل آل میں کہہ رہا ہو اگ میں امام حسن آئے امام حسن آؤ بارہ امام پوایا پیار پیر پوایا اگ میں امام حسن سے بٹھو آل میں اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد پر داو سلا دل نماز میں اے اللہ یہ خلیل اللہ ابراہیم کے تو رحمت موکلی ان جو آل کے تو رحمت موکلی اسا جے پیارے محمد جے متا ان جو آل متا حسن حسین متا بار نامن متا خاتون جلد متا پیران پیر متا امام مہدی متا قیامت تے پنج رحمت موکل جے نماز پڑھیا انہی نیاز دا کر نماز نہ پڑھیا انہیں نیاز ادا نہ کرا سوکھ جگہ گرائے وہ نیاز والوں نہ ہے نیاز آئے انہیں کے جو نماز پڑھا اللہ تعالیٰ تو نماز والوں نیاز نہیں فرمائے